السلام علیکم یوٹیوب ویورز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد علی قریشی اور ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں اینٹیکیتھیریا میکینزم کے بارے میں، تو آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اینٹیکیتھیریا میکینزم دراصل ایک ڈیوائس کا نام ہے جو کہ یونان کے ایک جزیرے اینٹیکیتھیریا کے پانی میں سے ملی تھی۔ ایک ڈائیور نے جب 1901 میں ڈائیونگ کی غرض سے اس پانی میں جمپ کیا تو اسے ایک رومن جہاز ایک گہرائی میں ملا۔ اس رومن جہاز میں سے اسے بہت سی قیمتی اشیاء ملی، مگر جو سب سے چونکا دینے والی بات تھی وہ تھی اس ڈیوائس کا ملنا، جس کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی۔ سائنسدانوں کا یہ خیال ہے کہ یہ تقریباً 2000 سال پہلے بنائی گئی تھی اور سائنسدانوں نے اسے دنیا کا سب سے پہلا کمپیوٹر قرار دیا ہے۔ اس ڈیوائس کا ملنا ایک انتہائی چونکا دینے والی بات تھی۔ اس کی جانچ کے لیے تقریباً سائنسدانوں نے 100 سال تک اس کی مسلسل اسٹڈی کی، مگر کوئی فائدہ مند رزلٹ سامنے نہ آ سکا۔ آخر کار سائنسدانوں نے انگلینڈ سے ایکس رے مشین منگوانے کا ارادہ کیا جو کہ اس کی سطح کے اندر دیکھ سکتی تھی۔ اس مشین سے اس کی اسٹڈی کی گئی۔ یہ دراصل 37 گراریوں سے بنائی گئی ایک ڈیوائس تھی جو کہ وقت، تاریخ، سال کے ساتھ ساتھ دیگر سیاروں کی حرکات کو بھی کیلکولیٹ کر کے بتاتی تھی۔ تو جی دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک کیجئے، اور مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔